السلام علیکم پیارے بچوں، آج میں آپ کے لیے ایک بہت ہی خوبصورت کہانی لے کر آیا ہوں جس کا عنوان ہے ننھا ہاتھی اور جادوئی بادل۔ ایک بہت ہی خوبصورت اور گھنے جنگل میں گجو نام کا ہاتھی اپنے خاندان کے ساتھ رہتا تھا۔ گجو بہت معصوم تھا، لیکن اسے ہمیشہ یہ شکایت رہتی تھی کہ کاش میں بھی دوسرے پرندوں کی طرح اڑ سکتا۔ زمین پر چلنا تھکا دینے والا کام ہے۔ ایک دن گجو نے دیکھا کہ پہاڑی کے ساتھ بادل کا ایک سفید ٹکڑا لٹک رہا ہے۔ گجو نے اپنا سونڈ لمبا کیا اور اس بادل کو پکڑ لیا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ وہ بادل کا ٹکڑا بالکل روئی کی طرح نرم تھا۔ جو ہی گجو نے اس کو پکڑا اور اس پہ بیٹھا تو وہ ہوا میں اڑنے لگا۔ گجو بہت خوش ہوا اور وہ بادل پر بیٹھے بیٹھے اوپر سے گزر رہا تھا تو نیچے وہ دیکھ رہا تھا کہ اس کو بندر بالکل چھوٹے چھوٹے لگ رہے تھے اور دریا ایک نیلی لکیر جیسا نظر آ رہا ہے۔ اس نے فخر سے کہا، دیکھو میں بھی اڑ سکتا ہوں اور میں اڑنے والا پہلا ہاتھی بن گیا ہوں۔ اچانک ہوا تیز ہو گئی، بادل بکھرنے لگا تو گجو کا توازن کھو گیا۔ اس نے نیچے دیکھا تو اس کو اپنی ماں اور اپنے رشتہ دار یاد آنے لگے۔ اس نے سوچا اڑنا تو خطرناک ہے، زمین پر رہنا ہی بہتر ہے۔ خوش قسمتی سے بادل ایک نرم گھاس پر گرا اور گجو نے ہمت کر کے چھلانگ لگا دی۔ وہ بالکل محفوظ رہا۔ اس کی ماں اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہاں پہنچی۔ گجو نے جب اپنی ماں کو دیکھا تو اس کو گلے لگا لیا اور اپنی ماں سے کہا، میں جیسا بھی ہوں ٹھیک ہوں، اللہ نے مجھے جیسا بنایا ہے میں ٹھیک ہوں۔ اللہ نے مجھے اڑنے کے لیے نہیں بنایا بلکہ مجھے زمین پر چلنے کے لیے بنایا ہے۔ ارے بچوں، میری آج کی کہانی کا سبق، ہمیں دوسروں جیسا بننے کی خواہش کرنے کی بجائے اپنے خوبیوں پر توجہ دینی چاہیے، کیونکہ اللہ نے ہمیں جیسا بھی بنایا ہے یہ اس کی حکمت ہے۔ وہ ہمیں زمین پر چلنے کے قابل بنائے یا آسمان پر اڑنے کے قابل بنائے۔ پیارے بچوں، میری کہانی اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ مزید اس طرح کی اچھی اچھی کہانیاں آپ کو ملتی رہیں گی۔